السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه، واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا، وبالوالدين إحسانا، وبذي القربى والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم، إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. معزز علماء اكرام اور حاضرین اجلاس، اللہ کے فضل و کرم اور اس کی مہربانی سے ہم لوگ یہاں قرآن اور سنت کی کچھ باتیں سننے کے لیے جمع ہوئے ہیں. رب العالمین ہماری اس مجلس کو، ہماری اس مل بیٹھنے کو قبول فرمائے، قیامت کے دن میزان حسنات میں سے شامل فرمائے، ہمارے گناہوں کی مغفرت کا ذریعہ بنائے. دوستو، حقیقت یہی ہے کہ اس قسم کی جو محفلیں ہوتی ہیں بڑی اہم ہوتی ہیں. یہ الگ بات ہے کہ اس کی اہمیت کو ہم لوگ سمجھتے نہیں ہیں. دیکھیے، آپ یہاں بیٹھیں گے عشاء تک، انشاءاللہ اللہ رب العالمین کی رحمت کے سائے میں ہوں گے، فرشتوں کے سائے میں ہوں گے، اور رب العالمین ہمارا ذکر خیر ملائے اعلیٰ میں بڑے بڑے فرشتوں میں فرمائے گا. یہ کوئی معمولی بات ہے؟ وقت تو گزر جائے گا، وقت تو رہتا نہیں ہے. چاہے آپ مسجد میں قرآن اور سنت کی باتیں سنتے ہوئے گزار دیں، وقت گزرے گا، یا گھر میں جا کے ٹی وی کھول کر سیریل یا میچ دیکھتے گزار دیں، بہرحال وقت تو گزر جائے گا، وقت تو باقی نہیں رہتا، وقت گزر جاتا ہے. اس لحاظ سے یقیناً ہم سب بڑے ہی خوش نصیب ہیں، بہت خوش نصیب ہیں کہ رب العالمین نے ہم سب کو اپنے کلام اور اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کو سننے کے لیے، سمجھنے کے لیے یہاں جمع فرمایا. فللہ الحمد وللہ الشکر. ہم اللہ رب العالمین سے یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہم سب کو جو کچھ ہم سننے والے ہیں، کہنے والے ہیں، کہنے اور سننے سے زیادہ ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. محترم حاضرین، مجھے جو عنوان دیا گیا ہے پڑوسی کے تعلق سے، پڑوسی کے کیا حقوق ہوتے ہیں، بہت اہم عنوان ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر سورہ نساء میں، سورہ نساء آیت نمبر 36 یاد رکھ لینا اس آیت کو، بڑی اہم آیت ہے. اللہ رب العالمین نے اس آیت کریمہ کے اندر 10 حقوق کا ذکر فرمایا ہے. کتنے حقوق کا؟ 10 حقوق کا ذکر فرمایا ہے. یہ آیت یاد ہو گئی تو حقوق کے تعلق سے گویا کہ ہمارے پاس ایک بہت بڑی چیز آ گئی ہے. ہم کہیں بھی کچھ کہہ سکتے ہیں حقوق کے تعلق سے قرآن نے کیا سکھایا آپ کو. تو اللہ رب العالمین نے فرمایا وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا. ایک اللہ کی عبادت کرو اور اللہ کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرو. یہ کس کا حق ہوا؟ بولیے، یہ کس کا حق ہوا؟ ہاں، یہ اللہ کا حق ہوا. وَعْبُدُوا اللَّهَ، ایک اللہ کی عبادت کرو. وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، اور اللہ کے اس حق میں کسی کو شریک نہ کرو. یہ ایک اللہ کی عبادت، یہ اللہ کا حق ہے، اور اسے کیا کہتے ہیں؟ حقوق اللہ کہتے ہیں. اسے کیا کہتے ہیں؟ حقوق اللہ. اللہ کے بڑے حق ہیں ہمارے پاس، اور سب سے پہلا، سب سے بڑا حق اللہ کا یہ ہے کہ ہم صرف اور صرف اسی ایک اللہ کی عبادت کریں، عبادت کو کسی اور کے لیے نہ کریں. عبادت، ساری عبادتوں کو، عبادت کی ہر قسم کو ایک اللہ کے لیے خاص کریں، خالص کریں. اسے اللہ کا حق کہا جاتا ہے. پھر اللہ نے فرمایا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو.
یہ کس کا حق ہوا؟ یہ کس کا حق ہوا؟ ماں باپ کے حقوق ہوئے. تو اللہ رب العالمین نے اپنے حق کی بات بتانے کے فوراً بعد کس کا حق بیان فرمایا؟ ماں باپ کا. بہت اہم ہے. انسانوں میں سب سے بڑا, سب سے بڑھ کر اگر کسی کے حقوق ہو سکتے ہیں تو وہ ماں باپ کے حقوق ہو سکتے ہیں. یہ الگ بات ہے کہ آج ہم نوجوان طبقہ خاص طور پر ماں باپ کے حقوق کی بڑی پامالی کرتے ہیں, سب کے حقوق کو ادا کرتے ہیں, اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ماں باپ یہ پرانے ہو گئے ہیں, پرانے سامان کی طرح ہے, دو وقت کی سوکھی روٹی ان کو دے دیے تو ہم نے بڑا کرم کر دیا ماں باپ پر. قسم اللہ کی, زندگی بھر پل پل ماں باپ کی خدمت کرتے رہیں, ان کو پھولوں کے سیج پر سلا کے رکھیں تو بھی ماں باپ کے حق کو ادا نہیں کر سکتے. یاد رکھے, اللہ کے حق کے بعد, حقوق العباد کے بعد, حقوق العباد میں سب سے بڑا حق ماں باپ کا ہے. اور تیسرا حق, وبذ القربى, قریبی رشتہ داروں کے حق. رشتہ داروں کے بھی بڑے حقوق ہیں, قریبی رشتہ داروں کے حق. والیتامى, یتیموں کے حق. والمساکین, مسکینوں کے حق. والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب, پڑوسی کے تعلق سے اللہ رب العالمین نے تین الفاظ استعمال فرمایا, تین الفاظ استعمال فرمایا ہے. والجار ذي القربى, قریبی رشتہ دار جو پڑوسی ہیں ان کے حق. رشتہ دار بھی ہے اور پڑوسی بھی ہے, بھائی ہے پڑوس میں, بہن ہے پڑوس میں ہے, خالہ ہے پڑوس میں ہے, چچا ہے پڑوس میں ہے, کوئی بھی عزیز و اقارب جو پڑوس میں ہیں, تو قریبی رشتہ داری کے حق. رشتہ دار چاہے پڑوسی, چاہے رشتہ دار ہو غیر رشتہ دار ہو, بہرحال ان کے حقوق ہیں. تو اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے پڑوسی کے حق کو ادا کرنے کا حکم دیا ہے. میرا جو موضوع ہے, میرا جو عنوان ہے, پڑوسی کے تعلق سے ہے. تو اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے مختلف حقوق کو بیان فرمایا اور ان حقوق کو ادا کرنے کا حکم دیا, اور ان حقوق میں ایک حق کیا ہے؟ پڑوسی کا حق ہے, پڑوسی کا حق. دیکھیں ایک بات آپ کو جات چلتے چلتے بتا دوں کہ دوستو, عبادت کے تعلق سے ہم لوگ کچھ نہ کچھ الٹ رہتے ہیں. الحمدللہ نمازیں پڑھ لیتے ہیں, رمضان آیا تو روزے رکھ لیتے ہیں, اللہ نے توفیق دی تو حج تو کر لیتے ہیں, عمرہ بھی کر لیتے ہیں, الحمدللہ زکات صدقات خیرات بھی دیتے ہیں. عبادت میں کسی حد تک ہم الحمدللہ آگے ہیں, مگر میں اگر بتاؤں تو بے جانا ہوگا کہ حقوق کے تعلق سے ہم سے انتہائی لاپرواہی برتی جاتی ہے. ہم انتہائی لاپرواہی برتتے حقوق کے تعلق سے, حقوق میں ہم بہت ہی پیچھے ہیں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ نماز پڑھ لیے بس ہمارے لیے نجات کے لیے کافی ہے, ہم نے روزہ رکھ لیا, ہم نے حج کر دیا, ہم نے مسجد بنا دی, ہم نے زکات دی, ہم نے عمرہ کر لیا, ہم نے صدقات و خیرات کر لی, ہماری نجات کے لیے کافی ہے. یاد رکھیے, ساری عبادتیں بھی اگر حقوق کی پامالی ہو رہی ہے, اگر ہم حقوق کو ادا نہیں کر رہے ہیں, حقوق کو ہم توڑ رہے ہیں, نہ حق تلفی کر رہے ہیں, تو قسم اللہ کی عبادتیں بھی ہمیں نجات نہیں دلا سکتی. حق کے تعلق سے آپ کو بات بتاؤں کہ اللہ رب العالمین قیامت کے دن ہر ایک کو اس کا حق دلا کر رہے گا, ہر ایک کو اس کا حق دلا کر رہے گا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حقوق کی اہمیت بیان کرتے فرمایا, لَتَعُدُّنَّ الْحُقُوقَ إِلَىٰ أَهْلِهَا يَوْمَ الْقِيَامَةِ حَتَّى يُقَادَ لِلشَّاةِ الْجَلْجَىٰ مِنَ الشَّاةِ الْقَرْنَىٰ تَنْتِحُهَا. سبحان اللہ, مسلم شریف کی روایت ہے. پیارے نبی صلی اللہ, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے اس حدیث کے راوی ہیں, فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, قیامت کے دن تم ضرور بضرور حق کو ادا کرو گے. حق کو ادا کرنا ہی ہے, دنیا میں نہیں تو وہاں ادا کرنا ہے. یہاں تک کہ اللہ رب العالمین اس بکری کو جس کی سینگ نہیں ہے, اگر دنیا میں کوئی سینگ والی بکری بے سینگ کی بکری کو سینگ سے ماری ہوگی, قیامت کے دن اللہ رب العالمین بے سینگ کی بکری کو سینگ والے بکری سے حق دلا کے رہے گا.
معصوم جانوروں کے بھی حقوق کو اللہ وہاں ادا کرا کے رہے گا دلا کے رہے گا. کل قیامت کے دن ایک بندہ مومن مختلف عبادتوں کے ساتھ آئے گا. اے نمازوں کا ڈھیر ہے، روزوں کا ڈھیر ہے، حج و زکات اور خیرات و صدقات کا ڈھیر ہے، تہجد گزار ہے بندہ، ساری عبادتوں کا ڈھیر ہے، مگر حقوق کے تعلق سے ان سے کوتاہی ہوئی ہے. قیامت کے دن حقوق کے تعلق سے کوتاہی ہونے کی وجہ سے ان سارے اعمال کی نیکیاں حقداروں میں تقسیم کر دیا جائے گا. حدیث سنیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین سے سوالیہ انداز میں پوچھا کہ کیا تمہیں معلوم ہے ہم میں سے مفلس کون ہے؟ مفلس مطلب کنگال، فقیر، جس کے پاس کچھ بھی نہ ہو اسے مفلس کہا جاتا ہے. اتدرون من المفلس، تمہیں معلوم ہے ہم میں مفلس کون ہے، کنگال بالکل مسکین و فقیر کون ہے؟ صحابہ سمجھے کہ دنیاوی اعتبار سے پوچھ رہے ہیں، تو کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے اندر مفلس اس کو کہتے ہیں جس کے پاس دینار و درہم نہ ہو، روپے پیسے نہ ہو، بینک بیلنس نہ ہو، غریب فقیر مسکین بیچارہ، اسے ہم مفلس کہتے ہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں نہیں، اصل مفلس نہیں وہ نہیں ہے، بلکہ ان المفلس من امتی یاتی یوم القیامت بصلاۃ وصیام وزکا ویاتی قد شتم هذا. سبحان اللہ، لمبی حدیث ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن مفلس وہ ہوگا، کنگال مسکین و فقیر بالکل، کچھ بھی جس کے پاس نہ ہو، وہ ہوگا جو نمازیں پڑھ کے آیا ہوگا، روزے رکھ کے آیا ہوگا، زکوٰۃ ادا کر کے وہ آیا ہوگا، ساتھ ہی ساتھ وہ لوگوں کی حق تلفی کیا ہوگا، کسی کو گالی دیا ہوگا، کسی کی دولت ہڑپا ہوگا، کسی کی زمین ہڑپ لیا ہوگا، اور نہ کسی نہ کسی طرح سے اپنے بھائیوں کے حقوق کی حق تلفی کیا ہوگا. قیامت کے دن اس آدمی کو بلایا جائے گا اور جن کے تعلق سے جن کے حقوق اس نے ہڑپا تھا ان کو بھی بلایا جائے گا، ان کی نیکیاں لے کر، ان کی نماز کی، روزے کی، زکوٰۃ کی نیکیاں لے کر ان کو دے دیا جائے گا. اسے گالی دیا تھا، اس کی نیکیاں اسے دے دیے، اسے مارا تھا، اس کی نیکیاں اسے دے دیے، اس کی زمین ہڑپ لیا تھا، اس کی نیکیاں اسے دے دیے، یہاں تک کہ ساری نیکیاں ختم ہو جائے گی، ساری نیکیاں ختم ہو جائے گی اور ابھی حقدار باقی رہیں گے. تو کیا ہوگا معلوم؟ اس حقدار کے گناہوں کو لے کر اس کے سر ڈال دیا جائے گا، ساری نیکیاں ختم ہوئی اور ان کے گناہ ہمارے سر آ گئے. اس حدیث سے بھی ہمیں حقوق کی ادائیگی کی اہمیت معلوم ہوتی ہے. اس وجہ سے دوستو ہمیں چاہیے کہ ہم کسی کے حق تلفی نہ کریں، کسی کے حق کو نہ ماریں، جو جس کا حق ہے وہ حق ادا کر دیں. صحیح اسلام وہی ہے کہ ہر ایک کو اس کا حق دے دیا جائے، اللہ کا حق جو ہے اللہ کو دیا جائے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو حق ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا جائے، ماں باپ کے حق کو ماں باپ کو دیا جائے، بھائی بہن کے حق کو بھائی بہن کو ادا کیا جائے، رشتہ داروں کے حقوق کو رشتہ داروں کو ادا کیا جائے، بیوی کے حق کو بیوی کو ادا کیا جائے، پڑوسی کے حق کو پڑوسی کو دیا جائے. جس قدر بھی حقوق شریعت نے متعین کیے ہیں، جس قدر بھی شریعت کے اندر حقوق ملتے ہیں، ان حقوق کو جو بندہ ادا کر دیتا ہے اس کا اسلام مضبوط ہو جاتا ہے، اس کا اسلام طاقتور ہو جاتا ہے، اور انشاءاللہ حقوق کی ادائیگی کی وجہ سے وہ جنت کا حقدار ہو جائے گا. آئیے پڑوسی کے تعلق سے کچھ باتیں سنتے ہیں. سب سے پہلی بات، پڑوسی کسے کہتے ہیں؟ پڑوسی کسے کہتے ہیں؟ دیکھیے، ہم جو زندگی گزار رہے ہیں، انسان ہیں ہم انسان ہیں، اور انسان کو کیا کہا جاتا ہے؟ عربی میں اسے مدنی الطبع کہتے ہیں، انگلش میں انسان کو سوشل انیمل کہا جاتا ہے. کوئی انسان تنہا زندگی گزار نہیں سکتا. ایک بڑا سا سونے کا پنجرا بنا دو اور اس انسان کو اس پنجرے کے اندر ڈال دو، وقت وقت پر بالکل لذیذ غذا اسے مہیا کر دو، اچھے کپڑے پہنا دو اور پنجرے کے اندر قید کر دو، رہے گا پنجرے کے اندر. وہ چاہے گا
کہ مجھے کچھ نہ ملے میں میری بیوی کے ساتھ رہوں جھوپڑی ہی میں صحیح ماں باپ کے ساتھ رہوں بھائی بہن عزیز و اقارب رشتہ داروں کے ساتھ رہوں ہر انسان کے ہی خواہش ہوتی ہے یعنی انسان فطری طور پر معاشرہ کو پسند کرتا ہے میل ملاب کو پسند کرتا ہے ایک دوسرے کے ساتھ لگ کر رہنے کو پسند کرتا ہے یہ انسان کی طبیعت میں ہے جب یہ انسان کی طبیعت میں اس طرح کی بات ہے تو ظاہر بات ہے کوئی انسان پڑوسی کے بغیر رہ ہی نہیں سکتا ایک دوسرے کے بازو بیٹھے ہیں ایک دوسرے کے پڑوسی ہیں مغرب سے عشاء تک آپ دونوں پڑوسی ہیں یہ بھی پڑوسی ہیں اس کا بھی حکم ہے ٹرین میں سفر کر رہے ہیں یہاں سے چنئی جا رہے ہیں بازو سیٹ والے تب تک کہ چنئی تک پڑوسی ہیں کلاس میں پڑھتے ہیں بچے وہ کلاس میں ایک بینچ میں بیٹھنے والے بچے آپس میں پڑوسی ہیں یہاں سے شروع ہوتی ہے بات پڑوسی کی یہاں تک کہ گھر کے بازو والا گھر ایک گھر دوسرے گھر کا پڑوسی ہوتا ہے ایک گاؤں دوسرے گاؤں کا پڑوسی ہوتا ہے ایک شہر دوسرے شہر کا پڑوسی ہوتا ہے ایک ریاست ایک اسٹیٹ دوسرے اسٹیٹ کا پڑوسی ہوتا ہے ایک ملک دوسرے ملک کا پڑوسی ہوتا ہے گویا کہ پوری دنیا اس پڑوسی کے ڈور میں پوری ہوئی ہے پوری دنیا کو پڑوسی کے ڈور میں پرو دیا گیا ہے تو ہر انسان کسی نہ کسی طرح ایک دوسرے کا پڑوسی ہے جب ایک دوسرے کے سب کوئی پڑوسی ہیں تو ضروری بات ہے کہ ہم پڑوسی کو پہچانے پڑوسی کو حق کو پہچانے اور اسے ادا کرنے کی کوشش کریں محترم حاضرین پڑوسی کہاں تک ہیں اس تعلق سے مختلف اقوال ہیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ پڑوسی کہاں تک ہے ہماری آواز جہاں تک جاتی ہے وہ سب ہمارے پڑوسی ہیں امام اوزاعی فرماتے ہیں کہ ادھر سے ادھر سے ادھر سے ادھر سے چاروں طرف جو 40 گھر ہیں وہ 40 گھر ہمارے پڑوسی بنتے ہیں بہرحال جو بھی ہو پڑوسی کے بڑے حقوق ہیں پڑوسی کے تعلق سے یاد رکھیے کہ اگر پڑوسی بہترین مل گئے انسان کو پڑوسی اگر بہترین مل گیا تو اس کی زندگی بہت خوش نصیبی کی زندگی ہوتی ہے اور اگر پڑوسی کوئی بدکار مل گیا پڑوسی کوئی بدماش مل گیا تو انسان کا جینا دوبھر ہو جاتا ہے کتنے لوگ ہیں جو مہینے بھی نہیں ہوا رہتا پھر گھر خالی کرنے کی کوشش کرتا ہے کیوں پڑوسی ستاتا ہے تکلیف دیتا ہے ہزاروں کا نقصان ہوتا ہے مگر ہزاروں کا نقصان وہ برداشت اس وجہ سے کرتا ہے کہ پڑوسی ٹھیک نہیں ہے گالی گلوچ کرتا ہے تکلیفیں دیتا ہے تو ہر انسان چاہتا ہے ہر انسان چاہتا ہے کہ اس کا جو پڑوسی ہے وہ اچھا سے اچھا ہو اسی وجہ سے پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہترین پڑوسی کو خوش نصیبی کی علامت بتائی ہے چار چیزیں ہیں نا خوش نصیبی کی علامت اگر کسی انسان کو چار چیزیں میسر ہو گئیں تو سمجھنا وہ بڑا خوش نصیب انسان ہے بہت ہی خوش نصیب انسان ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اربع من السعادہ چار چیزیں خوش نصیب کی علامت ہے المرأة الصالحہ گھر میں اگر نیک بیوی ہے تو سمجھنا اس کا گھر جنت بن گیا المسکن الواسع اگر کشادہ گھر ہے تو سمجھنا وہ بڑا خوش نصیب انسان ہے والجار الصالح اور اگر پڑوسی اچھا ہے نیک ہے تو سمجھنا وہ بڑا خوش نصیب ہے اسی طرح اگر کسی کے پاس اچھی سواری ہے تو سمجھنا یہ چار چیزیں کسی کے پاس ہے تو سمجھنا وہ بڑا بہترین انسان ہے بڑا خوش نصیب انسان ہے اللہ نے اسے سب کچھ دے دیا ہے تو اچھے پڑوسی کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خوش نصیبی کی علامت بتائے پڑوسی کی اہمیت کیا ہوتی ہے سلف کے واقعات میں یہ واقعہ بھی ملتا ہے تاریخ بغداد کے اندر ایک واقعہ نقل کیا گیا ہے امام سکری کے تعلق سے سکر شکر کو کہتے جانتے ہیں نا سکر کسے کہتے ہیں شکر تو میٹھی ہوتی ہے نا تو ان کا نام سکری یعنی اپنے پڑوسی کے ساتھ اتنا میٹھا سلوک کرتے تھے کہ ان کا نام ہی امام سکری پڑ گیا ان کے تعلق سے کہا جاتا ہے کہ ان کا ایک غریب لاچار پڑوسی تھا وہ اپنا گھر فروخت کرنا چاہتا تھا پڑوسی کی اہمیت بتا رہا ہوں میں کہ امام سکری کے ایک غریب لاچار پڑوسی اپنا گھر فروخت کرنا چاہتا تھا تو انہوں نے اپنے گھر کو سیل میں رکھا اور کہا اس گھر کی قیمت کتنے ہزار ہے 2000 درہم ہے لینے والے کو بڑا تعجب ہوا
ارے کیسی بات کر رہے ہو، مارکیٹ ریٹ کے مطابق تو اس گھر کی قیمت 1000 دینار ہی ہے، درہم ہی ہے، تم اس کی قیمت 2000 درہم کیوں لگا رہے ہو؟ زیادہ سے زیادہ یہ 1000 درہم ہو سکتا ہے، ارے تم تو ڈبل اس کی قیمت بتا رہے ہو، کیا بات ہے؟ تو انہوں نے اس موقع پر جو پتے کی بات بتائی تھی اہمیت کے حامل ہے، ذرا سنو، انہوں نے کہا تھا اس گھر کی قیمت تو 1000 درہم ہی ہے، مگر جو امام سکری جیسا پڑوسی تمہیں مل رہا ہے اس وجہ سے اس کی قیمت 2000 ہے، پڑوسی کی قیمت میں پڑوسی بھی بیچ رہا ہوں تمہیں، اس بہترین پڑوسی کی قیمت کے لیے میں نے گھر کی قیمت 2000 رکھا ہے۔ امام سکری کو جب معلوم ہوا کہ میرا پڑوسی مجبوری کی وجہ سے گھر بیچنا چاہتا ہے تو وہاں پہنچے اور انہوں نے اپنی طرف سے اس بندہ کو 4000 درہم دے دیا اور کہے آپ اپنا گھر مت چھوڑیے۔ تو یہ پڑوسی کی اہمیت معلوم ہوتی ہے، ہر بندہ چاہتا ہے کہ اس کا پڑوسی اچھا ہو۔ اب آئیے، پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑوسی کی اہمیت کس طرح آپ نے بیان فرمایا، احادیث میں آپ لوگوں کے سامنے پیش کرتا ہوں، سننے کی ضرورت ہے اور ہم کو اچھا پڑوسی بننے کی ضرورت ہے، ہم کو اچھا پڑوسی بننے کی ضرورت ہے۔ کبھی زبان سے، کبھی ہاتھ سے، کبھی اور کسی طرح سے ایسا کام ہم نہ کریں کہ ہمارے پڑوسی کو تکلیف ہو۔ عام طور پر دیکھا جاتا ہے زور زور سے بات کرتے ہیں، جھگڑے کرتے ہیں تو گالی گلوچ پہ اتر آتے ہیں، بیچارہ گھر میں اگر نماز پڑھنا چاہتا ہو تو ہمارے گالی گلوچ کی وجہ سے اس کے نماز میں ڈسٹرب ہوتا ہے۔ ہم کو بڑا مزیدار ٹی وی کا سیریل مل گیا ہے، پورے ساؤنڈ کے ساتھ ہم سننا پسند کرتے ہیں، بیچارہ بازو گھر میں اگر قرآن مجید کی تلاوت کرنا چاہتا تو اسے کتنی تکلیف ہوتی ہوگی، رات بھر تھکا ہوا کہیں کال سینٹر میں کام کر کے دن کے وقت اگر وہ آرام کرتا ہو تو ہمارے اونچی آواز سے گفتگو کرنے کی وجہ سے اس کے نیند میں کتنا ڈسٹرب ہوتا ہوگا۔ اس وجہ سے ہم کبھی بات چیت میں، قول و فعل میں، کسی عمل میں ایسی حرکت نہ کریں کہ ہمارے پڑوسی کو تکلیف ہو۔ کوشش کریں کہ ہم اپنے پڑوسی کے لیے اچھا پڑوسی بن کر رہیں۔ اہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی ہے، یاد رکھیے پڑوسی کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ایمان کی علامت ہے۔ کس کی علامت ہے؟ ایمان کی علامت ہے۔ یعنی پڑوسی کے ساتھ جو اچھا سلوک کرتا ہے وہ ایماندار ہے، اور جو پڑوسی کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتا اس کے ایمان میں کمی ہے، نقص ہے۔ چنانچہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم جارہ، اور ایک روایت میں فلا یؤذی جارہ، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص اللہ پر ایمان رکھتا ہو اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہو، اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان کس کا ہوتا ہے؟ مومن بندے کا ہوتا ہے۔ جو شخص مومن ہے، اللہ پر ایمان ہے اور آخرت پر ایمان ہے، تو اسے کیا کرنا چاہیے؟ فَلْيُكْرِمْ جَارَهُ، پڑوسی کے ساتھ بہترین سلوک کرنا چاہیے، اور ایک روایت میں فَلْيُحْسِنِ إِلَى جَارِهِ، اپنے پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک کے ساتھ پیش آنا چاہیے، اور ایک روایت میں فَلَا يُؤْذِ جَارَهُ، اپنے پڑوسی کو کبھی تکلیف نہ دینا چاہیے۔ تو ہوئی نا، پڑوسی کے ساتھ اچھا سلوک کرنا کس کی علامت ہوئی؟ ایمان کی علامت ہوئی۔ ایمان کی علامت یہ ہے کہ اپنے پڑوسی کے ساتھ اچھا سلوک کرے۔ حضرت ابو شریح رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، بخاری کی روایت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں واللہ لا یؤمن، حدیث کے الفاظ پر ذرا غور کرنا، اگر ہم کبھی اپنے پڑوسی کو کسی چیز میں تکلیف دیے ہیں تو پہلے جا کے معافی مانگ لینا، واللہ لا یؤمن، واللہ لا یؤمن، واللہ لا یؤمن، اللہ کی قسم وہ مومن نہیں۔ کون فرما رہے ہیں؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم قسم نہ بھی کھاتے، صرف بول دیتے تو کافی تھا، کہ آپ صادق و مصدوق تھے، آپ کی ہر بات سچی تھی، آپ کی ہر بات مانی جانے کے لائق، آپ کی کوئی بات قابل رد نہیں، ہر بات مانی جائے گی آپ کی۔ اس کے باوجود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار نہیں، تین بار قسم کھا رہے ہیں، واللہ لا یؤمن، اللہ کی قسم وہ ایمان والا نہیں، واللہ لا یؤمن، اللہ کی قسم وہ ایمان والا نہیں، واللہ لا یؤمن، اللہ کی قسم وہ ایمان والا نہیں۔ کون ایمان والا نہیں؟ اللہ کے رسول۔ قیل من یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، اتو
بد نصیب کون ہے جو ایمان والا نہیں ہے جس کی ایمان کی نفی ہو رہی ہے جس کی ایمان کی نفی ہو رہی ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الذی لا یأمن جاره بوائقه جس کی تکلیف سے پڑوسی محفوظ نہ ہو اس وہ ایمان والا نہیں اللہ کی قسم تو جو پڑوسی کو تکلیف دیتا ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک نہیں دو نہیں تین تین قسمیں کھا کر اس کے ایمان کی نفی کی ہے کہ وہ ایمان والا نہیں ایمان والا نہیں ایمان والا نہیں محترم حاضرین اللہ نے اگر ہمیں خوشحال رکھا ہے اللہ خوشحال رکھے ہم سب کو اگر اللہ نے خوشحال رکھا ہے ہم شکم سیر ہو کر کھا رہے ہیں سیراب ہو کر کھا رہے ہیں اور ہمارے پڑوس میں کوئی بندہ بھوکا سو رہا ہے تو یقیناً اللہ کے پاس ہمیں پوچھا جائے گا ہماری گرفت ہوگی ہمیں چاہیے کہ ہم پڑوسی کا خیال کریں چنانچہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لیس المؤمن الذی یشبع وجاره جائع الی جنبه کہ وہ آدمی مومن نہیں ہو سکتا وہ آدمی مومن نہیں ہو سکتا جو پیٹ بھر کے کھاتا ہے اور پڑوس میں اس کے پڑوس میں کوئی بھوکا سوتا ہے پیٹ بھر کے کھا رہا ہے اور پڑوسی بھوکا سو رہا ہے تو وہ مومن نہیں بن سکتا محترم حاضرین ہم بڑے اچھے ہیں ہم بڑے اچھے ہیں ہمارے خیر کا معیار ہمارے اچھے ہونے کا معیار کیا ہے اسٹینڈرڈ کیا ہے ہم اچھے ہیں یہ کون کہیں گے پڑوسی سے پوچھئے اگر پڑوسی کہتے ہیں کہ بندہ اچھا ہے یہ بندہ صحیح ہے پڑوسی گواہی قابل قبول ہوگی کسی کے تعلق سے اگر پڑوسی کہتا ہے یہ صحیح ہے تو وہ صحیح ہے اگر پڑوسی کہتا ہے یہ بندہ ٹھیک نہیں ہے تو وہ ٹھیک نہیں ہے اس پر بھی حدیث سنیے ترمذی ابن خزیمہ اور حاکم کی روایت ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیر الاصحاب عند اللہ خیرهم لصاحبه وخیر الجیران عند اللہ خیرهم لجاره کہ سب سے بہترین ساتھی وہ ہے جو اپنے ساتھی کے لیے سب سے بہتر ہو اور سب سے بہترین پڑوسی وہ ہے جو اپنے پڑوسی کے لیے سب سے بہتر پڑوسی کے پاس بہتر ہے تو پھر اللہ کے پاس بھی بہتر ہے اور اگر پڑوسی کے پاس بہتر نہیں ہے تو اللہ کے پاس بھی بہتر نہیں ہے محترم حاضرین اسی معنی کیا اور ایک حدیث سنیے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں بیہقی کی روایت ہے فقد جاء رجل الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال یا رسول اللہ دلنی علی عمل اذا قمت به دخلت الجنہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور سوال کیا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کوئی ایسا ایک عمل بتائیے کہ میں انجام دوں تو جنت میں داخل ہو جاؤں صحابہ ایسا سوال بہت زیادہ کرتے تھے صحابہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کے اس قسم کے سوال اذا عملته دخلت الجنہ اذا قمت به دخلت الجنہ اے اللہ کے رسول ایسا عمل بتائیے کہ میں عمل کرنے لگوں تو جنت میں چلا جاؤں کیا معلوم ہوتا ہے بولیے کیا معلوم ہوتا ہے اس قسم کا سوال صحابہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مختلف صحابہ سے وارد ہے صحابہ کے اندر جنت کی تڑپ جنت کی خواہش کا پتہ چلتا ہے کہ وہ بار بار آ کے پوچھتے تھے ایسا عمل بتائیے کہ جنت میں چلا جاؤں نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ایک صحابی اور پوچھے کہ ایسا عمل بتائیے کہ میں انجام دینے لگ جاؤں تو جنت میں داخل ہو جاؤں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کن محسنا نیک کار بن جاؤ احسان والا بن جاؤ فقال کیف اعلم انی محسن انہوں نے کہا اللہ کے رسول مجھے کیسے معلوم ہوگا کہ میں احسان والا ہوں میں نیک کار ہوں حسن سلوک کرنے والا ہوں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سل جیرانک اپنے پڑوسی سے پوچھ اپنے بارے میں فَإِنْ قَالُ إِنَّكَ مُحْسِنْ فَأَنْتَ مُحْسِنْ اگر پڑوسی کہا دے کہ تم بہت ہی اچھے ہو تو سمجھ جانا تم اچھے ہو تو پڑوسی گواہی دے کہ اچھے ہو تو ہم اچھے ہیں اور پڑوسی کہے کہ بدتر ہو تو ہم بدتر ہیں اسی وجہ سے پڑوسی کے ساتھ اچھا سلوک کرنا چاہیے ہمیشہ کبھی کبھار ایسا بھی کرنا چاہیے کہ جب ہم سالن پکاتی ہیں کوئی مٹھا پکاتے ہیں کوئی اس قسم کی چیزیں ہوتی ہیں
تو پڑوسی کو دے کے کچھ بھیجنا چاہیے، یہ بھی پڑوسی کا ایک حق ہے. چنانچہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا تھا، مسلم شریف کی روایت ہے، یا ابا ذر اذا طبخت مرقتا فاکثر ماءها وتعاهد جيرانك، اے ابو ذر جب کبھی تمہارے گھر میں سالن پکے تو کیا کرو، فاکثر ماءها، اس میں ذرا زیادہ پانی ڈال دو. زیادہ پانی ڈال دیے سالن ذرا پتلا ہو جائے گا، بے مزہ ہو جائے گا، مگر اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ وہ تعاہد جیرانک، اپنے پڑوسی کا خیال کر لو، پانی زیادہ ڈالو اور پڑوسی کا خیال کر لو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گویا کہ حکم دیا ہے کہ اگر تمہارے گھر میں سالن پکتا ہو تو پڑوسی کا خیال کر لینا، ذرا وہاں بھی ایک کٹورا سالن پہنچا دینا، یہ پڑوسی کا ایک حق ہے. محترم حاضرین، اسی قسم کی اور ایک روایت ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، بخاری اور مسلم کی روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خاص طور پر عورتوں سے خطاب کرتے ہوئے، چونکہ گھر میں زیادہ تر عورتیں زیادہ رہتی ہیں اور پڑوسی کے ساتھ زیادہ تعلقات عورتوں کے ہوتے ہیں، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا، یا نساء المسلمات لا تحقرن جارة لجارتها ولو فرس نشأة، کہ اے عورتوں کی، اے مسلمان عورتیں، کوئی پڑوسن کسی پڑوسن کو حقیر نہ سمجھیں، ہرگز حقیر نہ سمجھیں، اگر کھر ہی سہی اپنے پڑوسی کو تحفے کے طور پر بھیجیں اور کھر کو بھی حقیر نہ سمجھیں. مطلب یہ کہ پڑوسی کو کبھی کبھار کچھ ہدیہ بھیجنا چاہیے، کچھ تحفہ بھیجنا چاہیے. پڑوسی کی کیا اہمیت ہے، بخاری مسلم کی اس روایت سے بھی ظاہر ہوتی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما زال جبریل یوصینی بالجار حتی ظننت انہ سیورثہ. سبحان اللہ، جبرائیل میرے پاس آئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جبرائیل میرے پاس آئے اور پڑوسی کے بارے میں اتنا اصرار سے مجھے بتانے لگے، اتنی مرتبہ پڑوسی کا حق بتائے اور پڑوسی کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کے تعلق سے اتنا اصرار کیے کہ مجھے تو گمان ہونے لگا، میں تو یہ خیال کرنے لگا کہ کہیں پڑوسی میراث میں، زمین و جائیداد میں حقدار نہ بن جائے. اتنی زیادہ پڑوسی کے بارے میں وصیت کرنے لگے، پڑوسی کے بارے میں اتنی زیادہ بتانے لگے کہ مجھے گمان ہونے لگا کہ کہیں پڑوسی حقدار نہ ہو جائے زمین جائیداد میں، کہیں میراث میں حقدار نہ ہو جائے. میراث میں کون حقدار ہوتا ہے؟ بھائی ہوتا ہے، بہن ہوتی ہے، ماں باپ ہوتے ہیں، بچے ہوتے ہیں. تو جبرائیل نے پڑوسی کے بارے میں اتنا زیادہ بتایا کہ وہ محسوس ہونے لگا کہ کہیں یہ میراث میں حقدار نہ ہو جائے. تو اتنا زیادہ حق ہے پڑوسیوں کا. محترم حاضرین، خاص طور پر پڑوسیوں کو تکلیف دینے سے ہم کو باز رہنا چاہیے، پڑوسیوں کو تکلیف دینے سے ہم کو رکے رہنا چاہیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلا یؤذی جارہ، جو شخص اللہ اور آخرت پر ایمان رکھتا ہو اپنے پڑوسی کو ہرگز تکلیف نہ دے. محترم حاضرین، جو بندہ پڑوسی کو تکلیف دیتا ہے وہ جنت کا حقدار نہیں ہو سکتا، جنت میں داخل نہیں ہوگا. مسلم شریف کی روایت ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا يدخل الجنہ من لا يأمن جاره بوائقہ، وہ آدمی جنت کو داخل ہی نہیں ہو سکتا جس کے پڑوسی اس کی تکلیف سے محفوظ نہ ہو، جس کے پڑوسی اس کی تکلیف سے معمون نہ ہو. جو پڑوسی کو تکلیف دیتا ہے وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا. بس اوقات ایک انسان بڑا عبادت گزار ہوتا ہے، بڑا تہجد گزار ہوتا ہے، نفلوں کی بھی پابندی کرتا ہے، نفل نمازیں پڑھ رہا ہے، نفل روزے رکھ رہا ہے، نفل حج و عمرہ کر رہا ہے، وہ فرائض کے ساتھ ساتھ نوافل کی بھی پابندی کرتا ہے، مگر پڑوسی کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے لوگوں کو جہنمی بتایا. چنانچہ ایک حدیث ہے، ادب المفرد کے اندر امام بخاری نے اور مسند احمد کے اندر بھی یہ روایت ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان فلانۃ تکثر من
صلاتها وصدقتها وصيامها غير أنها تؤذي جيرانها قال هي في النار. الله أكبر. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ ایک عورت ہے، فلانا عورت ہے، بڑی نمازیں پڑھتی ہے، ان کی نمازوں کا بڑا چرچا ہے، وصدقتها صدقات و خیرات بھی بہت کرتی ہے، وصیامها اور ان کے روزوں کا بھی چرچا ہے، مگر ایک بری عادت ہے، غیر انها تؤذی جیرانها، نمازیں روزے صدقات و خیرات میں تو کچھ کمی نہیں مگر پڑوسی کو تکلیف دیا کرتی ہے، پڑوسی کو تکلیف دیا کرتی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہی فی النار، وہ تو جہنمی عورت ہے. اللہ حفاظت فرمائے دوستو. اور پھر ایک دوسری عورت کا ذکر ہوا، قال یا رسول اللہ فإن فلانة يذكر من قلة صيامها وإنها تتصدق بالأثوار من الإقت ولا تؤذي جيرانها قال هي في الجنة. ایک عورت کا ذکر ہوا کہ ایک عورت ہے جن کے نماز اور روزے بہت زیادہ نہیں ہیں، یعنی فرض نمازیں پڑھ لیتی ہیں، فرض روزے رکھ لیتی ہیں، بہت معمولی صدقات اور خیرات کر لیتی ہے، ایک دو روپے دے دیتی ہے، مگر ہے بڑی اخلاق مند، اپنے پڑوسیوں کو کبھی تکلیف نہیں دیتی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قال ہی فی الجنہ، ارے وہ تو جنتی عورت ہے. سبحان اللہ. اس حدیث سے اندازہ لگائیے دوستو، ہماری نمازیں، ہمارے روزے، ہمارے صدقات و خیرات کہیں اکارت نہ چلی جائے ہمارے پڑوسی کے ساتھ بدسلوکی کی وجہ سے. جب کبھی ہم پڑوسی کے ساتھ بدسلوکی کرتے ہوں ہم کو فوراً یہ حدیث یاد کر لینی چاہیے. حضرت ابو ہریرہ کی ایک روایت ہے، ابو داؤد کے اندر ایک روایت آئی ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک صحابی نے شکایت کی کہ میرا پڑوسی مجھے بڑی تکلیف دیتا ہے، میرا پڑوسی مجھے تکلیف دیتا ہے. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اطرح متاعک، تم اپنا ساز و سامان گھر کا راستے میں ڈال دو. راستے میں ڈال دیا. اب وہاں سے جو بھی گزرتا کہتے کیوں تم اپنا سامان راستے میں پھینک دیو؟ کہا میرا پڑوسی مجھے بڑی تکلیف دیتا ہے. تو جو بھی جاتا یہ بات سن کر اس پڑوسی کو لعنت بھیجتا. بیچارے کو معلوم ہوا تو کہا آ کے معافی مانگا، کہا اس کے بعد آپ کو کبھی تکلیف نہ دوں گا، آپ آئیے آپ کا سامان اپنے گھر کے اندر لے جائیے. تو بہرحال ان ساری باتوں سے، ان ساری احادیث واقعات اور قرآنی آیتوں سے حاضرین یہ بات ہمارے سامنے کھل کر واضح ہو جاتی ہے کہ ہمارے پاس پڑوسی کے بڑے حقوق ہیں. پڑوسی اگر بیمار پڑتا ہے تو ان کی عیادت کرنا ہمارا فریضہ بن جاتا ہے. پڑوسی اگر غریب فقیر مسکین ہے تو ان کی خبرگیری کرنا، ان پر خرچ کرنا، ان کی نگرانی کرنا ہمارا فرض بن جاتا ہے. خاص طور پر ہمارے پڑوس میں اگر کوئی بیوہ ہے تو ہمارے ذمہ داری اور بڑھ جاتی ہے. اگر پڑوس میں کوئی یتیم ہے تو ہماری ذمہ داری اور بڑھ جاتی ہے. اور اسی طرح اگر ہمارے پڑوس میں ہمارے رشتہ دار ہیں اور رشتہ دار بھی اگر غریب ہے تو اور زیادہ ذمہ داری بن جاتی ہے کہ ایک تو رشتہ داری کا حق، پڑوسی کا حق، پھر غریب ہے اس کا حق، کئی طرح کے حقوق اس کا ہمارے اوپر عائد ہوتے ہیں. لہذا ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ کبھی اپنے قول سے، اپنے فعل سے، کسی عمل سے، کسی حرکت سے اپنے پڑوسی کو کبھی تکلیف نہ دیں. ہمیشہ کوشش کریں کہ پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک کے ساتھ پیش آئیں، ان کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آئیں. اگر وہ بے دین ہے بھی، اگر وہ کافر و مشرک ہے، بد دین ہے، تو بھی اس کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کا اسلام کے اندر حکم ہے کہ ہمارے اچھے سلوک سے ہو سکتا ہے کہ وہ متاثر ہو جائے اور ہمارے مذہب کو قبول کر لے. ایک مومن پڑوسی کا یہ حق بنتا ہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے پاک پروردگار ہم سب کو ایک اچھے پڑوسی بن کر، نیک پڑوسی بن کر ہم کو اپنی زندگی گزارنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. پڑوسی کو اگر ہم نے کبھی تکلیف دیا ہے اللہ ہمارے اس گناہ کو معاف فرمائے، اور اللہ رب العالمین ہم کو پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک کرتے رہنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد